مرحبا مرحبا کیا خوب ہے دربار ہے شان کا مرحبا مرحبا کیا خوب ہے دربار ہے شان کا مرحبا مرحبا کیا خوب ہے دربار ہے شان کا مرحبا مرحبا کیا خوب ہے دربار ہے شان کا مرحبا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تشریف رکھیں یا آپ بیٹھ جائیں آپ بیٹھ جائیں درود شریف بآواز بلند اللهم صل على محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم حضرات گرامی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دربار عالیہ غوثیہ مہریہ گولڑا شریف پر انعقاد پذیر ہونے والی یہ ختم نبوت کانفرنس ہر سال انہی ایام میں نہایت اہتمام کے ساتھ منعقد ہوتی چلی آ رہی ہے۔ اس کانفرنس کے انعقاد کا مقصد ذاتی نمود و نمائش یا ذاتی تشہیر ہرگز نہیں، بلکہ اس کی غرض و غایت عقیدہ ختم نبوت جیسے اساسی عقیدے کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے، تاکہ اس حوالے سے جو کام ہمارے علماء متاخرین نے ماضی میں کیا ہے اس کا اعادہ کیا جا سکے، اور بالخصوص اعلی حضرت گولڑوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا جا سکے۔ اس لیے کہ قبلہ عالم پیر سید مہر علی شاہ صاحب گیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ساری زندگی کا ما حاصل ہی محافظت عقیدہ ختم نبوت ہے، اور اس دور کے تمام مکاتب فکر کہ قد آور علماء اس بات پر بیک زبان تھے کہ مرزائیت اور قادیانیت کے خلاف محاذ پر بحثیت سپہ سالار اگر کسی عالم دین یا شیخ طریقت نے کوئی خدمت سر انجام دی ہے تو وہ صرف اور صرف حضرت پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات والا صفات ہے۔ اگر اعلی حضرت گولڑوی قادیانیت کی بیخ کنی کا از خود بھی ارادہ فرما لیتے تو بحیثیت مسلمان یہ ان کا فرض تھا، یہ ان کا فرض تھا۔ چونکہ اس دور میں اس عقیدے کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اپنے تائیں کئی دیگر علماء بھی برسر پیکار تھے، لیکن نگاہ نبوت نے اس مسئلے کی حساسیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے جس شخصیت کا انتخاب کیا، اس شخصیت کا نام نامی اسم گرامی پیر سید مہر علی شاہ صاحب گیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے۔ اس سے یہ بات بھی ثابت ہو جاتی ہے کہ اس کام کو اس وقت صحیح معنوں میں سر انجام دینے والی شخصیت صرف اور صرف پیر سید مہر علی شاہ صاحب گیلانی کی ذات والا صفات ہی تھی۔ اسی حوالے سے ان کو
مامور من الرسول بھی کہا جاتا ہے. آپ کی کتابیں ہدیۃ الرسول، شمس الہدایہ اور سیف چشتیائی اس موضوع پر حرف آخر کا درجہ رکھتی ہیں. ان کتابوں کا اسلوب اگر آپ ملاحظہ فرمائیں تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس موضوع پر قلم اٹھاتے وقت حضور کی محبت میں سرشار ایک صوفی کس انداز میں اپنے مت مقابل کو دلائل و براہین سے سرنگوں کر دیتا ہے. ان کتابوں میں کسی جگہ پر بھی آپ نے متنبی قادیان کے خلاف کوئی بازاری یا غیر معیاری لفظ نہیں بولا، بلکہ یہ زبان متنبی قادیان کی تھی، جبکہ آپ نے اپنی جلالت علمی کے ساتھ اس کا رد بلیغ فرمایا. آج کے اس دور میں ایک خود ساختہ عالم کو یہ کہتے ہوئے بھی سنا گیا کہ اگر اس دور میں میں موجود ہوتا، وہ عالم دین کہتا ہے کہ اگر اس دور میں میں موجود ہوتا تو میں پیر سید مہری علی شاہ صاحب گیلانی کو یہ کہتا کہ حضرت جی مرزا کو مرزا صاحب کہہ کر مخاطب نہ فرمائیں بلکہ اسے مغلظات سے نوازیں. تو اس مقام پر اس عالم دین کو مخاطب کر کے میں کہتا ہوں کہ اگر بھائی صاحب آپ اس دور میں ہوتے اور آپ یہ کہتے ہیں اتنا تکلف کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے، اگر یہ مغلظات حضرت پیر سید مہری علی شاہ صاحب جیسے عالم ربانی کی زبان مبارک سے ادا ہوتے تو آپ میں اور پیر مہری علی شاہ صاحب میں فرق کیا رہ جاتا؟ آپ میں اور پیر مہری علی شاہ جیسے عالم ربانی میں فرق کیا رہ جاتا؟ ہاں جی، صرف اقبال کے اشعار پڑھنے سے ہی اقبال بلند نہیں ہوتا. ہاں جی، یہ علماء سمجھتے ہیں صرف اقبال کے اشعار پڑھنے سے ہی اقبال بلند نہیں ہوتا. اقبال تو ویسے ہی بلند ہے، اقبال کے اشعار پڑھنے سے ہی صرف اقبال بلند نہیں ہوتا. کیوں؟ کہ اللہ کے ولیوں کے آستانوں کی خاک میں اقبال پنہاں ہے. ہاں جی، اللہ کے ولیوں کی آستانوں کی خاک میں اقبال پنہاں ہے. بین الاقوامی سطح پر اگر دیکھا جائے تو ایسے شر پسند عناصر نے اسلام کی تصویر کا جو رخ اقوام عالم کے سامنے پیش کیا ہے وہ باعث شرم ہے. اسلام کی حقیقی تصویر کا رخ اگر کسی طبقے نے صحیح معنوں میں پیش کیا ہے تو وہ ان صوفیاء کا طبقہ ہے کہ جن صوفیاء کی نمائندگی یہاں پر یہ صوفی لوگ کر رہے ہیں. یہ صوفی لوگ جو کسی قسم کی دہشت گردی میں ملوث نہیں، صوفی ہوتا ہی وہ ہے. آج اس دور میں بین الاقوامی افق پر اسلام کی جو تصویر ابھر رہی ہے اس میں مسلمان کو ایک دہشت گرد، سفاک، ظالم و جہول بنا کر پیش کیا جا رہا ہے، جبکہ از روئے حدیث مبارکہ مسلمان ہے ہی وہ، مسلمان ہے ہی وہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرا امن میں رہے. یہ ہمارے رسول کی، ہمارے نبی کی یہ تعلیمات ہیں کہ مسلمان ہے ہی وہ جس کی زبان اور جس کی گندی زبان سے، مسلمان ہے ہی وہ جس کی گندی زبان سے دوسرا محفوظ رہے. اب آپ اپنے گریبانوں میں جھانکے، اگر آپ کی گندی زبانیں ہیں تو پھر آپ خود اپنے مقام کا تعین کر لیں. اس لیے کہ اسلام امن کا دین ہے، اسلام میں کسی قسم کی دہشت گردی کا کوئی تصور نہیں.
اسلام کے مزاج سے آشنا مستشرکین بھی یہ بات تسلیم کرتے ہیں۔ اس وقت اہل اسلام کے لیے یہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ اقوام عالم کے کٹہرے میں کھڑے ہوئے ہونے والے ایک مسلمان کو کس طریقے سے اس الزام سے بری ذمہ کیا جائے کہ مسلمان دہشت گرد نہیں ہے، کہ مسلمان دہشت گرد نہیں ہے۔ اہل سنت کے اکابر کو میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بدقسمتی سے اس وقت اہل سنت انتہائی انتشار کا شکار ہیں۔ اس دور کی سب سے بڑی ضرورت اگر کوئی ہے تو وہ اہل سنت کا اتحاد ہے۔ آپ اس بات کی تائید کرتے ہیں؟ آپ اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ اس وقت کی ضرورت اہل سنت کا اتحاد ہے؟ اس اور بین المذاہب ہم آہنگی ہے، بین المذاہب ہم آہنگی ہے۔ اس روئے زمین کے جس خطے میں بھی کوئی مسلمان رہائش رکھتا ہے اس پر لازم ہے کہ وہ دین اسلام کے سنہری اور پرامن اصولوں پر عمل کرتے ہوئے اس خطے کے قوانین کا احترام کرے۔ معتدل فکر ہی اس وقت میں اپنی منزل مقصود تک پہنچا سکتی ہے، اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس قوم کا مزاج تو اب یہ بن چکا ہے کہ اگر ان کی من پسند شخصیت کو آپ پسند نہیں کرتے، تو وہ آپ کو دارِ سنیت تو کیا دارِ اسلام سے ہی خارج کر دینے پہ آمادہ ہیں۔ یہ مزاج کسی پرامن مسلمان کا ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ مزاج نظریاتی دہشت گردوں کا ہے۔ تحمل اور برداشت اسلامی تعلیمات کا نچوڑ ہے، تحمل اور برداشت۔ جبکہ اسلام کسی بھی مسئلے میں کسی قسم کی انتہا پسندی اور دہشت گردی کی اجازت بھی نہیں دیتا، آج اس دور میں عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے حوالے سے جہاں ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ اس عقیدے کے تحفظ کے لیے ہمارے اکابرین نے جو دلائل و براہین کے انبار لگائے ہیں وہ ایمانی ورثہ نسل در نسل ہم تک پہنچ چکا ہے، مگر وہیں پر بدقسمتی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آج اس دور میں کچھ نام نہاد علماء اس عقیدہ ختم نبوت کی آڑ میں اپنی ذاتی سیاست اور شخصیت کو چمکانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج اس دور میں کچھ نام نہاد علماء اپنی ذاتی سیاست اور شخصیت کو چمکانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے قد کو بڑھانے کی فکر میں ہیں، حالانکہ اس طریقے سے ان کا قد بڑھ نہیں رہا، پست سے پست تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس عقیدہ ختم نبوت ہمارے عقائد کی روح کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس عقیدے پر کسی فرد، کسی شخصیت، کسی گروہ یا کسی جماعت کی کوئی اجارہ داری نہیں۔ چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس، صدر مملکت، وزیر اعظم سے لے کر ایک عام شہری تک، ہر مسلمان چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، بوڑھا ہو یا بچہ، ہر ایک عقیدہ ختم نبوت کا محافظ ہے۔ اگر یہ اجارہ داری مقصود ہوتی تو کم از کم برصغیر پاک و ہند میں سب سے بڑے اجارہ دار خانوادہ مہریہ کے ہم لوگ ہوتے۔ اگر یہ اجارہ داری مقصود ہوتی تو برصغیر پاک و ہند میں
اس حوالے سے سب سے بڑے اجارہ دار خانوادہ میریا کے ہم لوگ ہوتے، کیونکہ ہمارے ہی جد اعلیٰ کو یہ کام دربار رسالت سے سپرد کیا گیا ہے۔ لیکن آپ لوگ یہ جانتے ہیں اور تاریخ بھی اس بات پر شاہد ہے کہ میں یا میرے باپ دادا میں سے کسی نے بھی کسی دور میں بھی اس عقیدہ ختم نبوت کے معاملے میں اجارہ داری کا کوئی دعویٰ نہیں کیا۔ تو جب خانوادہ مہریہ ایسی بےہودہ اجارہ داری کا مدعی نہیں، تو جب خاندان مہریہ ایسی بےہودہ قسم کی اجارہ داری کا مدعی نہیں، تو ایک عامی شخص کو کیسے اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ اس تحفظ عقیدہ ختم نبوت کا ٹھیکیدار بن بیٹھے؟ مجھے اس پر حیرت بھی ہے اور یہ مقام غیرت بھی ہے کہ تحریک تحفظ ختم نبوت کے لیے روز اول سے لے کر آج تک جنہوں نے اس تحریک اور اس عقیدے کے ساتھ وفاداری کی، انہیں اپنی گندی سیاست، اپنی غلیظ سیاست کی خاطر غدار ختم نبوت کے خطابات سے نوازا گیا۔ افسوس، صد افسوس، صد افسوس۔ ایک شعر کہہ کر آگے بات بڑھاتا ہوں کہ مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم۔ اس کا مخاطب جو ہے وہ سمجھ رہا ہے، آپ اس مخاطب تک پہنچیں یا نہ پہنچیں، یہ شعر اس مخاطب تک پہنچ رہا ہے۔ مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم، مجھے فکر امن عالم تجھے اپنی ذات کا غم، میں تو لو ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا، میں تو لو ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا۔ الحمدللہ حضور ختمی مرتبت کی ختم نبوت کے عنوان سے موسوم یہ کانفرنس اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ اس کانفرنس میں تشریف لانے والے دل و جان سے عزیز مہمان گرامی سید زلفی بخاری، جو کہ میرے دوست بھی ہیں اور میرے بھائی بھی ہیں، اور مشائخ الزام بالخصوص حضرت موسیٰ پاک شہید کے صاحب سجادہ سید صدر الدین المعروف تجمل حسین صاحب گیلانی، اس شریف سے تشریف لائے ہوئے سہیل حسن صاحب، خانوادہ عالیہ اجمیر شریف سے تشریف لائے ہوئے نبیرہ خواجہ بزرگ، پاک پتن شریف سے تشریف لائے ہوئے جملہ شہزادگان گنج شکر، چشتیاں شریف سے تشریف لائے ہوئے گلستان قبلہ عالم کے گلہائے رنگا رنگ، تونسا شریف سے تشریف لائے ہوئے صاحب سجادہ تونسا شریف، سیال شریف سے تشریف لائے ہوئے پیران ذی قدر و منزلت کا بے حد شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی سابقہ مہربانیوں اور کرم فرمائیوں کے سلسلے کو قائم رکھا۔ افق قادریہ کی زینت سلسلہ عالیہ قادریہ کے جملہ مشائخ کا ممنون ہوں، مزرع چشت میں تشریف فرما سلسلہ چشتیہ کے مشائخ کا بھی سپاس گزار ہوں، مہدر نقشبند میں تشریف فرما سلسلہ نقشبندیہ کے مشائخ کا بھی شکر گزار ہوں، خیمہ اشراف میں تشریف فرما جیون شاہی اور مہر آبادی سادات گرامی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مہر آبادی سادات وہ ہیں کہ ان کے جد اعلیٰ حضرت امام شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو حضرت قبلہ عالم پیر سید مہر علی شاہ صاحب گیلانی نے خلافت عطا فرمائی تھی۔ اس خانوادے کے ساتھ ہمارے دیرینہ تعلقات ہیں، اور میرے جد اعلیٰ حضرت باؤ جی
اور میرے دادا حضرت سید غلام معین الدین شاہ صاحب گیلانی، میرے نانا حضرت پیر سید شاہ عبدالحق صاحب گیلانی، میرے والد گرامی، وہ سب ان کی انتہائی تکریم اور عزت کیا کرتے تھے. اور برج دانش میں بیٹھے ہوئے سیاسی عمائدین کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنے قیمتی اوقات میں سے یہ گھڑیاں نکالیں. اس کے علاوہ انجمن مہریہ نصیریہ جو میرے والد گرامی کی اپنی انجمن ہے، جو میرے والد گرامی کی اپنی انجمن ہے، اس انجمن کے چیئرمین سے لے کر جملہ عہدے داران، کارکنان اور ممبران کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنی انتھک محنت سے اس کانفرنس کو چار چاند لگائے. پنجاب اور کشمیر کا کوئی ضلع اور کوئی تحصیل ایسی نہیں کہ جس کی نمائندگی اس وقت یہاں موجود نہ ہو. کے پی کے سندھ اور بلوچستان سے بھی تشریف لائے ہوئے انجمن مہریہ نصیریہ کے شرکا میرے شکریہ کے مستحق ہیں، کیونکہ اس حسین کاوش کا سہرا اگر صحیح معنوں میں کسی کے ماتھے پر سجتا ہے تو وہ انجمن مہریہ نصیریہ ہے. اور آخر میں اس کانفرنس کے تمام شرکا اور سوشل میڈیا پر دیکھنے والے تمام ناظرین کے لیے جملہ مشائخ دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت اس دور پرفتن میں ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور عقیدہ ختم نبوت پر ثابت قدم رکھے اور ملک پاکستان کو خوشحالی اور استحکام عطا فرمائے اور ہمیں مملکت خداداد پاکستان کو ریاست مدینہ جیسی اسلامی فلاحی ریاست بنانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے. اب آخر میں نعرہ کس حوالے سے ہوگا وہ آپ بھی جانتے ہیں. میں نعرہ لگاؤں گا اور آپ نے بھرپور جواب دینا ہے. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. کوئی زبان خاموش نہ رہے. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. اب گل پاشی ہوگی حضرت قبلہ عالم کے مزار پر انوار پر. میں مشائخ کی خدمت میں ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور گل پاشی فرمائیں. صرف مشائخ اٹھیں گے، باقی تمام حضرات اپنی جگہ پر تشریف فرما ہوں گے. صرف مشائخ مزار سے